अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मल्ला नबिय्य बादा व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मन आमिला सालिहम मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुअमिनुन फलानुह्यियन्नहुम हयातन तय्यिबा वलनजज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानु यअमलून। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन युतिइल्लाह वर्रसूल फउलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीक़ीना वश्शुहदाई वस्सालिहीना वहसुन उलाइका रफ़ीक़ा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरमा नसरीन साहिबा, IREF की जानिब से इस जलसे की नाज़िमा, मोहतरमा मेहमान खुसूसी कैप्टन डॉक्टर सुल्ताना खान, मोहतरमा मुअज़्ज़ज़ मेहमान डॉक्टर सीमा सुते, तमाम बुजुर्गों का और मेरी बहनों का मैं इस्लामी तरीक़े से इस्तक़बाल करती हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, जिसका माना है आप सब पर अल्लाह सुब्हान व तआला की सलामती, रहमत और बरकत हो। मेरी तकरीर का उन्वान है, कैसे बन सकती हूं मैं कामयाब औरत। सबसे पहले तो मैं आप सबको लफ्ज़ औरत के माने का खुलासा कर दूं, ताकि जब मैं आप तमाम को कामयाबी के उसूल बताऊं तो आपके जहन में ये सवाल ना पैदा हो कि कामयाबी के लिए मर्द हजरात के चंद उसूल औरतों की कामयाबी के उसूल से अलाहिदा क्यों हैं। कई लोगों को ये गलत फहमी है कि लफ्ज़ औरत उर्दू जुबान का लफ्ज़ है, जबकि हकीकत तो यह है कि औरत अरबी जुबान का लफ्ज़ है और जिसका इस्तेमाल जुबानों की तहकीक करने वाले माहिरीन यानी कि लिंग्विस्टिक साइंटिस्ट बताते हैं कि कुरान मजीद के नुज़ूल के सदियों पहले से लफ्ज़ औरत का इस्तेमाल होता आया है। इसका माना यह हुआ कि लफ्ज़ औरत को कुरान ने ईजाद नहीं किया और दरअसल अरबी लफ्ज़ औरत के बुनियादी माने हैं गैर महफूज चीज़, खुली हुई चीज़ या खुला हुआ मुकाम और खाली। इसके अलावा लफ्ज़ औरत के दीगर माने भी हैं, मसलन सरहद वगैरह में खलल पड़ना, जिस्म की ढांपी जाने वाली जगह कि अगर वो जाहिर हो जाए तो फिर शर्म महसूस हो। अगर हम लफ्ज़ औरत के इन तमाम मानों का जायजा लें तो पता चलता है कि जिस चीज को भी औरत कहा गया तो फिर उस चीज की फितरत में ही ये शामिल है कि उसे ढांक कर छुपा कर रखा जाए ताकि उसके जाहिर हो जाने से कोई नुकसान ना हो और न शर्मिंदगी का बाज बने। उर्दू जुबान में औरतों के लिए इस्तेमाल होने वाला मशहूर लफ्ज़ खातून है और इसी तरीके से अरबी में औरत जात को मरअतुन, इमराअतुन और निसा कहा गया। तो लिहाजा मैं मेरे सामियात और नाज़िरात से गुजारिश करती हूँ कि जब वो मेरी बखिया तकरीर सुने तो इस बात का ख़ास ख्याल रखें कि अगर औरतों को या ख़वातीन को कामयाबी चाहिए तो सबसे पहले उनको उस चीज़ पर अमल करना होगा कि वो अपने आप को ढांक कर रखें और अपने आप को जाहिर ना होने दें किसी ऐसों के सामने
اور کوئی ایسی جگہ کہ جس کی وجہ سے خود انہیں شرمندہ ہونا پڑے یا ان کے اپنے ان کی وجہ سے شرمندہ ہو یا سارا معاشرہ بے شرم ہو جائے. اور تو اور ان سب سے بھی بڑھ کر یہ کہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی اور ناراضگی ہم عورتوں کی دیگر کامیابیوں کا ذریعہ بنے. جس طرح انگریزی زبان میں عورت کو فیورٹ سیکس بھی کہا جاتا ہے اور اردو میں صنف نازک بھی کہتے ہیں، اسی طریقے سے عربی زبان میں، عربک لینگویج میں عورت کو مرأتن اور امرأتن کہا گیا، جس کا معنی ہے کوئی لبھانے والی چیز یا ایسی چیز جس سے دل کو تسلی ملے. عربی زبان میں عورتوں کو نساء بھی کہا گیا، جس کا معنی ہے پیچھے چھوڑ دی جانے والی چیز. عرب عورتوں کو نساء اس لیے کہتے کیونکہ یہ لوگ عورتوں کو گھروں میں چھوڑ کر میدان جنگ میں جاتے، وہاں دشمنوں سے لڑتے اور پوری کوشش کرتے کہ چاہے خود کی جان چلی جائے تو پرواہ نہیں، لیکن دشمن ان کی عورتوں تک آ کر ان کو کوئی نقصان نہ پہنچائے. تو گویا عورت کو نساء اس لیے نہیں کہا گیا کہ اسے کوئی ڈیگریڈڈ چیز یا گری ہوئی نظر سے دیکھا جا رہا ہے، بلکہ نساء اس لیے کہا گیا، پیچھے اس لیے چھوڑا گیا تاکہ خود سامنے رہ کر پیچھے والی چیز کی حفاظت کی جائے. اب آئیے دیکھتے ہیں کہ کامیابی سے مراد کیا ہے. اگر ہم عربی زبان کا جائزہ لیں تو عربی زبان میں اکثر کامیابی کے لیے فتحن اور فلاحن کے الفاظ کا استعمال ہوا، اور اگر ہم قرآن مجید کا جائزہ لیں گے تو قرآن مجید میں بھی اکثر فتحن اور فلاحن کے لفظ کا استعمال ہوا کامیابی کے لیے. لیکن ایک خاص بات جو غور کرنے کے قابل ہے وہ یہ ہے کہ جب کبھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فتحن کا لفظ استعمال کیا تو اس سے مراد دنیاوی کامیابی ہے، اور جب کبھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فلاحن کا لفظ استعمال کیا تو وہ آخرت کی کامیابی ہے. اس کا معنی یہ ہوا کہ جب کبھی ہم قرآن مجید میں فلاحن کے لفظ والی آیات پڑھتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ اسلامی تعلیمات کی بنیاد پر ہم اگر عمل کریں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کو آخرت میں کامیابی کا وعدہ کرتا ہے. مثلا توحید کا عمل، رسول کی اتباع، معروف پر ابھارنا، منکر سے رکانا، نماز پڑھنا، روزے رکھنا، حج کرنا، یہ سب ہمارے جو اعمال ہے اس کی ادائیگی اگر ہم کریں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کو آخرت میں کامیاب ہونے کا وعدہ کرتے ہیں. لیکن میں آپ سب کو سب سے پہلے یہ واضح کرنا چاہتی ہوں میری تقریر کو آگے بڑھانے سے پہلے کہ آج کی میری اس تقریر میں آپ کو فلاحن کی کامیابی یعنی آخرت کی کامیابی کی طرف زیادہ توجہ اور یاد دہانی کر دوں گی، نصیحت کر دوں گی، نہ کہ فتحن والی دنیاوی کامیابی کے. مجھے بڑا تعجب ہوتا ہے اور اسے کئی گنا زیادہ افسوس ہوتا ہے کہ جب کبھی ہمارے ذہنوں میں کامیابی کا تصور آتا ہے تو ہمارے ذہنوں میں صرف فتحن والی کامیابی رہتی ہے، یعنی دنیاوی کامیابی رہتی ہے، اور آخرت کی کامیابی کا تصور ہی نہیں رہتا. جس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ بڑی آسانی سے دنیا میں نام، دنیا میں پیسہ، دنیا میں شہرت کے خاطر اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو چھوڑ کر اللہ کی پسند ناپسند، اللہ کی رضا اور ناراضگی کا لحاظ کیے بغیر اپنے دین اور اپنے ایمان کو فراموش کر دیتے ہیں.